आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। इंतखाबी कमीशन अब से कुछ देर बाद दिल्ली कानून साज असेंबली के इंतखाबात की तारीखों का ऐलान करेगा। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने नई दिल्ली में भारत पोल का आगाज किया। वजीर दाखिला ने कहा कि ये भारत की बैनुल-अक़वामी तफ्तीश को नए दौर में ले जाएगा। नेपाल तिब्बत सरहद पर आज सुबह आए 7.1 शिद्दत के ज़लज़ले में कम अज कम 53 लोग हलाक हो गए। मरकजी वजारत सेहत ने HMPV वायरस के फैलाव की रोकथाम के लिए रियासतों को अवाम में बेदारी मुहिम चलाने को कहा है। आसाम में कोयला कान में फंसे कारकुनों को बहिफाजत बाहर निकालने के लिए बचाव कार्रवाई जारी है। और बैडमिंटन में कुआलालंपुर में जारी मलेशिया सुपर 1000 में ट्रेसा जॉली और गायत्री गोपीचंद की भारतीय जोड़ी प्री क्वार्टर फाइनल में पहुंच गई है। अब खबरें तफसील से। इंतखाबी कमीशन ने दिल्ली में होने वाले कानून साज असेंबली इंतखाबात की तारीखों का ऐलान करने के लिए आज पूरी तैयारी कर ली है। इंतखाबी पैनल चुनाव की तारीखों का ऐलान करने के लिए आज दोपहर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद कर रहा है। 70 रुकनी दिल्ली असेंबली की मुद्दत-ए-कार अगले महीने 23 तारीख को खत्म हो जाएगी। 1 करोड़ 55 लाख राय दहिंदगान दिल्ली में रजिस्टर्ड हैं, जिनमें 83 लाख मर्द और 71 लाख खवातीन राय दहिंदगान हैं। दिल्ली की चीफ इलेक्टोरल अफसर के मुताबिक पिछले 2 महीने में 18 से 19 साल की उम्र के जुमरे में 52,000 नए राय दहिंदगान को जोड़ा गया है। विकासपुरी असेंबली में राय दहिंदगान सबसे ज्यादा तादाद और 4,62,000 से भी ज्यादा है, जबकि दिल्ली कैंट असेंबली हलके में ये तादाद सबसे कम 78,893 है। ताहम दिल्ली में सियासी पार्टियों ने पहले से ही इंतखाबी तशहीर शुरू कर दी है। बरसरे इख्तिदार आम आदमी पार्टी ने दिल्ली असेंबली इंतखाबात की सभी असेंबली सीटों के लिए अपने उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर दिया है, जबकि बीजेपी ने अब तक 29 उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया है। वहीं कांग्रेस ने उम्मीदवारों के नामों की तीसरी फहरिस्त जारी की है। वजीर दाखिला अमित शाह ने आज नई दिल्ली में मरकजी जांच ब्यूरो के जरिए तैयार करदा भारत पोल पोर्टल की शुरुआत की। भारत पोल पोर्टल का मकसद रेड कॉर्नर नोटिसों और दीगर इंटरपोल नोटिसों समेत इंटरपोल की बैनुल-अक़वामी सभी दरखास्तों को हम आहंग करना है। इस मौके पर खिताब करते हुए वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा कि भारत पोल बैनुल-अक़वामी जांच को एक नए दौर में ले जाएगा। उन्होंने कहा कि अब जांच एजेंसियां मतलूबा मालूमात हासिल करने के लिए इंटरपोल के राब्ते में रहेंगी। उन्होंने बताया कि मनशियात की स्मगलिंग, असलहे की स्मगलिंग, दहशतगर्दी से मुतालिक जराइम और लोगों को गैर कानूनी तरीके से एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने जैसे मामलात को हल करने में ये पोर्टल मदद करेगा। सबसे बड़ा फायदा अंतर्राष्ट्रीय डेटा के उपयोग के बारे में। 19 प्रकार के डेटाबेस जो इंटरपोल के हैं वो आज हमारे पास उपलब्ध होंगे। एनालिसिस कर क्राइम रोकने की हमारी सिस्टम खड़ी करने के लिए भी उपलब्ध होंगे और अपराधियों को पकड़ने के लिए भी उपलब्ध होंगे। और साइबर अपराध की नई चुनौतियों को भी एक स्पीड के साथ इससे हम आगे ले जा सकते हैं। इस मौके पर जनाब अमित शाह ने CBI के उन 35 अफसरान और हुक्काम को पुलिस मेडल्स अता किए, जिनके नामों का ऐलान सदर जमहूरिया के पुलिस मेडल्स और बेहतरीन जांच के लिए वजीर दाखिला के मेडल्स के लिए किया गया था। हमारे देश के अंतर्राष्ट्रीय इन्वेस्टिगेशन को एक अलग युग में ले जाने वाली एक शुरुआत है। एक प्रकार से अब तक इंटरपोल के साथ काम करने के लिए एक ही एजेंसी नामित थी, CBI, मगर भारत पोल की संरचना होने के साथ भारत की हर एजेंसी, हर राज्य की पुलिस अपने आप को बहुत सरलता के साथ इंटरपोल के साथ कनेक्ट कर पाएगी और सीधा गति अपने इन्वेस्टिगेशन को देने में उनको बहुत सहायता होगी। हमारे नामानिगार ने खबर दी है कि भारत पोल पोर्टल कानून नाफिज करने वाली एजेंसियों की हकीकी तौर पर इत्तलात हासिल करने में मदद करेगा। ये पोर्टल सभी शराकतदारों को एक प्लेटफॉर्म पर लेकर आएगा। वजीर दाखिला ने कहा कि मॉडर्न सिस्टम्स का इस्तेमाल करके ऐसे मुजरिमों को वापस लाना आसान हो जाएगा जो भारत में जुर्म करके मुल्क से बाहर भाग जाते हैं। जनाब शाह ने कहा कि भारत पोल पोर्टल 195 मुल्कों के इंटरपोल नेटवर्क के साथ तहकीकाती एजेंसी और पुलिस के दरमियान तालमेल पैदा करके जराइम को काबू करने में अहम किरदार अदा करेगा।
آج صبح نیپال تبت کے سرحدی خطے میں آئے 7.1 شدت کے شدید زلزلے کی وجہ سے کم 53 افراد ہلاک اور 62 زخمی ہو گئے۔ اس زلزلے کا مرکز نیپال سرحد کے نزدیک تبت کے زیزانگ علاقے میں واقع تھا۔ اس زلزلے کے جھٹکے بہار، مغربی بنگال اور سکم سمیت شمالی بھارت کے مختلف حصوں میں بھی محسوس کیے گئے۔ یہ جھٹکے بہار میں سب سے زیادہ محسوس کیے گئے، جس کی وجہ سے لوگ خوفزدہ ہو کر اپنے گھروں سے باہر نکل آئے۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ ہیومن میٹانیمو وائرس HMPV کا پازیٹیو معاملہ گجرات میں درج کیا گیا ہے۔ علاج کے لیے راجستھان سے احمد آباد لائے گئے 2 مہینے کے بچے کا HMPV نمونہ پازیٹیو پایا گیا۔ بچہ فی الحال زیر علاج ہے اور اس کی حالت مستحکم ہے۔ ریاستی وزیر صحت رشی کیش پٹیل نے واضح کیا کہ HMPV کوئی نیا وائرس نہیں ہے اور عوام اس سے نہ گھبرائیں۔ تاہم انہوں نے HMPV کی علامات کی اہمیت کو سمجھنے اور احتیاطی اقدامات اپنانے کی ضرورت پر زور دیا۔ بیرون ملک سفر کرنے والوں کے لیے رہنما خطوط تیار کرنے کا کام جاری ہے۔ اس کے علاوہ ریاستی حکومت کے اسپتالوں کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ وائرس کی جانچ کے لیے RT-PCR کٹس کی خریداری کریں۔ ادھر مہاراشٹر کے ناگپور میں ہیومن میٹانیمو وائرس HMPV کے 2 نئے معاملوں کی شناخت ہوئی ہے۔ ان میں ایک 7 سالہ اور ایک 13 سالہ بچہ شامل ہے۔ صحت کے مرکزی سیکرٹری نے ملک میں نظام تنفس کی بیماریوں کی موجودہ صورتحال کا جائزہ لیا اور ان کے انتظام سے متعلق عوامی نظام صحت کی صورتحال پر غور کیا۔ ریاستوں کو حفاظتی اقدامات سے متعلق عوام میں بیداری پھیلانے کا مشورہ دیا گیا ہے۔ مرکزی صحت سیکرٹری پونیا سلیلا سریواستو نے زور دے کر کہا ہے کہ عوام کو ہیومن میٹانیمو وائرس HMPV سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کے ساتھ ایک ورچوئل میٹنگ کے دوران صحت سیکرٹری نے HMPV سے متعلق حالات اور بھارت میں سانس کی بیماریوں کے تازہ حالات اور ان کے انتظام کے لیے طبی اقدامات کا جائزہ لیا۔ سیکرٹری نے انفلوئنزا جیسی بیماری ILI اور شدید تنفسی انفیکشن SARI کی جانچ کو مستحکم کرنے کے لیے ریاستوں کو مشورہ دیا۔ انہوں نے اس بات کو دہرایا کہ سردی کے موسم میں عام طور پر سانس کی بیماریوں میں اضافہ ہو جاتا ہے اور انہوں نے یقین دلایا کہ سانس کی بیماریوں میں غیر معمولی اضافے سے نمٹنے کے لیے ملک پوری طرح تیار ہے۔ آسام حکومت نے میگھالیہ سرحد کے قریب دیما ہساؤ ضلع کے امرانگ سو میں کوئلے کی کان میں پھنسے مزدوروں کو بچانے کے لیے بحریہ کے غوطہ خوروں سے دوبارہ مدد مانگی ہے۔ یہ کانکن ریچ ہول کوئلہ کان میں اس وقت پھنس گئے تھے جب پانی ان کی 300 فٹ گہری کان میں گھس گیا تھا۔ فوج نے پہلے ہی قدرتی آفات سے نمٹنے کی ریاستی فورس SDRF اور قومی فورس NDRF کے ساتھ مل کر مشترکہ آپریشن شروع کر رکھا ہے۔ فوج کی خصوصی ٹاسک فورس میں غوطہ خور، انجینئر اور دیگر تربیت یافتہ اہلکار شامل ہیں جو بچاؤ آپریشن کو انجام دینے کے لیے ضروری آلات سے لیس ہیں۔ وزیر اعلیٰ ہیمنت بسوا سرما نے کان میں پھنسے 9 کارکنوں کو بچانے کے لیے فوج سے مدد مانگی تھی۔ اس کے مطابق فوج نے غوطہ خور، انجینئرز اور دیگر تربیت یافتہ اہلکاروں پر مشتمل خصوصی ٹاسک فورس جائے حادثے پر صبح 6:30 بجے روانہ کی ہے، جو بچاؤ آپریشن کو انجام دینے کے لیے ضروری آلات سے لیس ہیں۔ آسام رائفلز اور انجینئر ٹاسک فورس کی اضافی ٹیمیں بھی جاری بچاؤ آپریشن کو تقویت دینے کے لیے جائے حادثے کے لیے روانہ ہو چکی ہیں۔ آسام حکومت کے ذرائع کے مطابق زمین کی سطح سے 3 لاشیں نظر آ رہی ہیں، لیکن یہ رپورٹ بھیجے جانے تک یہ لاشیں برآمد نہیں کی جا سکیں۔ نیشنل گرین ٹریبیونل کی جانب سے سال 2014 میں پابندی عائد کیے جانے کے باوجود آسام میں ریٹ ہول کانکنی اب بھی غیر قانونی طریقے سے جاری ہے، جس کی وجہ سے ہر سال کئی لوگ اپنی جان گنوا بیٹھتے ہیں۔ گوہاٹی سے امین جوادر کی رپورٹ کے ساتھ اردو خبروں کے لیے ضمیر رضوی۔ بیڈمنٹن میں ٹریسا جولی اور گایتری گوپی چند کی بھارتی خواتین کی ڈبلز کی جوڑی کوالالمپور میں ملیشیا سپر 1000 کے پری کوارٹر فائنل میں پہنچ گئی ہے۔ اس جوڑی نے تھائی لینڈ کی اورنیچا جونگ ساتھا پونپان اور سکیتا سویچائی کو سیدھے سیٹوں میں شکست دی۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ انتخابی کمیشن اب سے کچھ دیر بعد دلی قانون ساز اسمبلی کے انتخابات کی تاریخوں کا اعلان کرے گا۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے نئی دلی میں بھارت پول کا آغاز کیا۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ یہ بھارت کی بین الاقوامی تفتیش کو نئے دور میں لے جائے گا۔ نیپال تبت سرحد پر آج صبح آئے 7.1 شدت کے زلزلے میں کم از کم 53 لوگ ہلاک ہو گئے۔ مرکزی وزارت صحت نے HMPV وائرس کے پھیلاؤ کی روک تھام کے لیے ریاستوں کو عوام میں بیداری مہم چلانے کو کہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔